گونگی ہو گئی آج کچھ زباں کہتے کہتے، ہچکچا گیا خود کو مسلمان کہتے کہتے، یہ بات نہیں کہ مجھ کو اس پر یقین نہیں، بس ڈر گیا خود کو صاحب ایمان کہتے کہتے، توفیق نہ ہوئی مجھ کو ایک وقت نماز کی، اور چپ ہوا مؤذن اذان کہتے کہتے، کسی کافر نے جو پوچھا کون سا مہینہ، شرم سے پانی ہاتھ سے گر گیا رمضان کہتے کہتے، میری الماری میں گرد سے اٹی کتاب کا جو پوچھا، میں گڑ گیا زمین میں قرآن کہتے کہتے، یہ سن کر چپ ساتھ لی اقبال اس نے، یوں لگا جیسے رک گیا وہ مجھے حیوان کہتے کہتے۔